الله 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 الله. آج ہم انشاءاللہ یہ پڑھیں گے کہ جب یعنی ایکٹیو وائس سے پیسیو وائس بنایا جاتا ہے. آپ نے دیکھا کہ ہر زبان میں ایک بات کو بیان کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں. کبھی تو کام کرنے والے کا ذکر ہوتا ہے, کبھی اس کا ذکر نہیں ہوتا. اس کی آسان سی مثال ہے کہ آپ جب انگلش میں کہتے ہیں آئی الاؤ یو, میں تمہیں اس کی اجازت دیتا ہوں, تو میں اجازت دے رہا ہوں تمہیں. اور اگر مجھے اجازت دی جا رہی ہے کسی اور کی طرف سے تو آئی ایم الاؤڈ, یعنی مجھے دی جا رہی ہے, یعنی یہ کام مجھ پر ہو رہا ہے. تو اس کو پیسیو وائس کہتے ہیں انگلش میں. عربی میں اس کو فعل مجہول کہتے ہیں. مجہول کا مطلب جس میں سبجیکٹ کا پتہ ہی نہیں ہو, جہالت سے نکلا ہے مجہول, یعنی جہل سے ہے نا کہ پتہ ہی نہیں کون ہے. جیسے آئی ایم الاؤڈ کا مطلب کیا کہ مجھے اجازت دی گئی ہے لیکن دینے والا کون ہے اس کا تذکرہ نہیں ہے. تو ایسے ہی ضربہ کا مطلب اس نے مارا. اگر وہ مارا گیا ہے یعنی یہ مارنے کا عمل اس کے اوپر ہوا ہے اور یہ نہیں پتہ مارا کس نے ہے, تو اس کو ہم پیسیو وائس کہیں گے. اور یہ بہت ہی آسان ہے عربی میں کہ ضربہ کو آپ کر دیں زوریبا, یعنی یہ اسٹرکچر, یہ جو اس کا ڈھانچہ ہے نا یہ چینج ہو جائے گا. ضربا سے کیا بن جائے گا, یہ زوریبا. ضربا کا مطلب اس نے مارا, زوریبا وہ مارا گیا. قتلا کا مطلب اس نے قتل کیا, قتلا وہ قتل کیا گیا. اکلا کا مطلب اس نے کھایا, اکیلا وہ کھایا گیا. تو یہ بہت آسان ہے. تو اب آپ نے یہ بھی گردان یاد کرنی ہے کہ ضربا ضربا ضربو تو آپ نے یاد کی تھی, اب اس کو الٹا کر دیں گے آپ. زوریبا زوریبا زوریبو زوریبت زوریبتا زوریبنا. تو اب یوں کریں گے زوریبا زوریبا زوریبو زوریبت زوریبتا زوریبنا زوریبتا زوریبتما زوریبتم زوریبتی زوریبتما زوریبتنا زوریبتو زوریبنا. مارا گیا وہ ایک مرد, وہ دو مرد, وہ سب مرد, وہ ایک عورت, وہ دو عورتیں, وہ سب عورتیں, تو ایک مرد, تم دو مرد, تم سب مرد, تم ایک عورت, تم دو عورتیں, تم سب عورتیں, میں ایک مرد یا میں ایک عورت, میں ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں. تو یہ معنی بالکل الٹ ہو جائیں گے. یہ خوب ذہن میں رکھیے کہ عربی زبان کی یہ خاصیت ہے کہ یہ انتہائی اختصار کے ساتھ بہت سارے معنی کو ایک وقت میں ادا کرتی ہے. آپ جب عربی زبان کا ترجمہ, یعنی عربی میں کسی کا ترجمہ کریں گے نا, کسی زبان کسی مضمون کا جو کسی اور زبان میں ہو, تو آپ دیکھیں گے وہ سمٹ کے ایک چوتھائی حصے میں سمٹ جائے گا وہ. یعنی آپ جب اردو میں کوئی مضمون لکھیں گے وہ 10 صفوں کا ہوگا, انگلش میں لکھیں گے 10 صفوں کا ہوگا, لیکن جب آپ عربی میں لکھیں گے تو وہ 3-4 صفوں میں آ جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عربی میں صرف زبر زیر پیش کا کھیل ہے, یعنی زبر زیر پیش کے کھیل سے معنی پورے پورے چینج ہو جاتے ہیں. اسی کو دیکھ لیں آپ کہ پاس میں صرف ضربہ ہے, تو کسی بھی زبان میں کوئی سینٹنس اتنا مختصر ہوتا ہے کیا کہ صرف ضربہ بولیں تو اس نے مارا, اور ان دو نے مارا کے لیے صرف آخر میں آپ نے الف لگا دیا, ضربا ان دو نے مارا, ضربو ان سب نے مارا. اور جب ہم مضارع کی طرف جاتے ہیں یعنی پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس بناتے ہیں تو صرف یضربو کر دیا, ایک شروع میں یا لگا دی ہم نے. تو یہ بہت ہی مختصر زبان ہے اور اس میں آپ نے صرف زبر زیر پیش کا کھیل سیکھنا ہے کہ کون سے لفظ میں کس قسم کی چینجنگ سے کیا معنی تبدیل ہو جاتے ہیں, کس طرح کی معنی میں چینجنگ آتی ہیں. تو اب میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ماضی میں جو ایکٹیو سے آپ نے پیسیو وائس بنانا ہے تو ضربا کو کیا کرنا ہے, زوریبا, اور جو ضربا صیغہ ہے اس کو زوریبا ایسے کر دینا ہے. تو یہ آپ نے گردان یاد کرنی ہے, زوریبا زوریبا زوریبو زوریبت زوریبتا زوریبنا زوریبتا زوریبتما زوریبتم زوریبتی زوریبتما زوریبتنا زوریبتو زوریبنا. اور ماضی مجہول ہے جس کو میں پیسیو وائس کہہ رہا ہوں, یہ سب کا ایک ہی جیسا آتا ہے. یعنی اس میں یہ نہیں ہے کہ درمیان والے لفظ میں زبر آئے گا یا زیر آئے گا, سب میں ایک ہی جیسا اس کا اسٹرکچر ہے. سمیعا کا آئے گا سمیعا سمیعا سمیعو, نصرا سے آئے گا نصیرا نصیرا نصیرو, کرما سے آئے گا کریما کریما کریمو. تو ایک ہی جیسا اسٹرکچر ہے. اور جب ہم مضارع کی طرف جاتے ہیں یضربو مارتا ہے یا مارے گا وہ ایک آدمی, تو اس میں مجہول بنانے کا طریقہ یہ ہے, یعنی پیسیو وائس بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ شروع میں جو حرف ہے اس پہ پیش ڈال دیں اور آخر سے پہلے جو حرف ہے اس پہ زبر ڈال دیں. یعنی یضربو کو یضربو کر دیں آپ, تو یضربو کا معنی وہ مارتا ہے, یضربو کا معنی وہ مارا جاتا ہے. اب اسی حساب سے پوری گردان چلے گی, یضربو یضربانی یضربونا تضربو تضربانی یضربنا تضربو تضربانی تضربونا تضربینا تضربانی تضربنا عضربو نضربو. یہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں.
مارا جاتا ہے وہ ایک مرد مارے جاتے ہیں، وہ دو مرد مارے جاتی ہیں مارے جاتے ہیں، وہ سب مرد ماری جاتی ہے، وہ ایک عورت، وہ دو عورتیں، وہ سب عورتیں ماری جاتے ہو، تم ایک مرد، تم دو مرد، تم سب مرد، تو ایک عورت، تم دو عورتیں، تم سب عورتیں، میں ایک مرد یا میں ایک عورت، ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں۔ تو یہ مارتے ہیں سے بن جائے گا مارے جاتے ہیں، یعنی اب کون مارتا ہے یہ نہیں پتا ہمیں، تو یہ پیسو وائز بن گیا اور فعل مجھول بن گیا۔ تو یہ بھی آپ نے اچھی طرح یاد کرنا ہے۔ یضربو کبھی، یسمعو کبھی، ینصرو کبھی، ینصرو، ینصرانی، ینصرونا، یہ سب اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، گردانی لکھی ہوئی ہیں۔ تو یہ ہمارا چوتھا سبق ہے جس میں آپ نے ایکٹیو وائس سے پیسو وائس بنانے کا طریقہ آپ نے معلوم کیا، اور اس کو آپ نے اچھی طرح سے ذہن نشین کرنا ہے۔ جب یہ آپ کا ذہن نشین ہو جائے تو پھر آپ میرا اگلا لیکچر سنیے گا، پانچواں لیکچر۔ پچھلے چار لیکچرز میں آپ نے فعل ماضی اور فعل مضارے کو سیکھا ہے، امید ہے کہ آپ لوگ سیکھ گئے ہوں گے، اور اس میں ایکٹیو وائس اور پیسو وائس کی بحث آپ نے، کہ کام کرنا ہے یا کھاتا ہے یا کھایا جاتا ہے، اس میں کیا فرق ہوتا ہے اور یہ زبر زیر پیش سے کیا چینجنگ آتی ہیں، یہ آپ نے انشاءاللہ سمجھ لی ہوں گی۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا آگے لے کے چلتا ہوں۔ دیکھیے، یہ وہ ورب ہیں جو سمپل ورب کہلاتے ہیں، کہ ضرب کھانا، عقل کھانا، قتل، قتل کرنا۔ بعض الفاظ ایسے ہیں عربی میں، یعنی بعض ورب ایسے ہیں کہ ان کا ایک خاص وزن ہوتا ہے، جیسے اکتساب، اکتساب، اکتساب کا معنی ہے کمانا۔ اب آپ دیکھیں، یہ ایک اکتساب، یہ ایک ورب ہے، لیکن یہ ایسا ورب ہے کہ اس جیسے بہت سارے ورب آپ کو ملیں گے، یعنی اس شکل کے۔ اکتساب سے ملتا جلتا کیا ہے؟ احتشام، اردو میں بھی آپ کو، یعنی اردو میں اس کی بہت مثالیں ملیں گی۔ احتشام، اختتام، کسی چیز کو ختم کرنا، اختتام، لوگ اس کو کہتے ہیں اختتام، یہ اختتام نہیں ہے بلکہ اختتام ہے، یعنی اکتساب، اختتام اور احتشام۔ تو یہ جو ورب ہے نا، جو اس کو ہم یوں کہیں گے، افتعال کے وزن پر آ رہا ہے، یعنی اس کی شکل کیسی ہے؟ افتعال۔ تو اس کا جب ماضی آئے گا تو وہ ضربہ جیسا نہیں ہوگا، بلکہ اکتساب کا ماضی آئے گا اکتسابا، یعنی اس میں وہ سارے الفاظ آئیں گے جو اس کے ورب میں تھے۔ تو یہ گردان آپ یاد نہ کریں، گردانیں جو آپ نے یاد کر لیں وہ کافی ہیں۔ میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ جب کوئی ایسا لفظ آ جائے جو آپ یہ کہیں کہ بھئی یہ جو ہم نے گردان پڑھی ہے ان میں سے تو کسی سے بھی وہ میچ نہیں کر رہا، تو پھر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ یعنی ان گردانوں سے تو میچ نہیں کر رہا، لیکن کون سا صیغہ ایسا ہے جس کے قریب قریب ہے یہ۔ جیسے ضربا، مارا اسے ایک مرد نے، اکتسابا، کمایا اسے ایک مرد نے۔ اب اکتسابا ضربا جیسا تو نہیں ہے، لیکن آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ تھوڑا تھوڑا اس سے مل رہا ہے یہ اکتسابا۔ کیوں، اس میں چینجنگ کیوں آ گئی؟ اس لیے کہ اس کا مصدر بہت لمبا ہے، یعنی اکتساب۔ تو یہ ابھی آپ کو سمجھنے میں یہ چیز مشکل ہوگی، لیکن جب یہ اس قسم کے الفاظ قرآن مجید میں آئیں گے تو میں وہاں انشاءاللہ وضاحت کروں گا کہ یہ یوں تھا، یہ ایسے یوں کر کے بنا ہے، اس وقت آپ کو انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ اگر آپ کو ابھی یہ میری بات سمجھنے میں دشواری ہو رہی ہے اور آپ کنفیوز ہو رہے ہیں تو اس کو بھول جائیں آپ، لیکن میں تھوڑا سا خاکہ بس آپ کے ذہن میں ڈالنا چاہتا ہوں۔ اس طرح ایک عربی میں ایک مصدر آتا ہے تفعیل، تفعیل، جیسے اردو میں ہم پڑھتے ہیں تعلیم۔ اب یہ تعلیم تفعیل کے وزن پر ہے، تفعیل، تعلیم اور تبلیغ۔ تو یہ جو اوزان ہیں، یعنی یہ جو وربس ہیں جن کے وزن تفعیل جیسے ہوں، جیسے تسبیح، تعلیم، تسبیح اور تغییر، تدبیر، یہ سارے الفاظ آپ دیکھیں، تقدیر، تو ان کا جو پاس آئے گا وہ ہوگا فعلا، یعنی درمیان میں تشدید ہوگی۔ جیسے تسبیح سے ماضی آئے گا سبحا، ضرب سے ماضی آ رہا تھا ضربا، تو تسبیح سے آئے گا ضربا نہیں بلکہ ضربا، یعنی تھوڑی سی چینجنگ ہو جائے گی۔ تو سبحا، جیسے قرآن میں ہے نا، سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ تو اب آپ نے دیکھنا ہے کہ سبحا بالکل ضربا جیسا تو نہیں ہے، لیکن بہرحال اس کے قریب قریب ہے، تو اس سے بھی آپ کو ترجمہ سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ تو یہ جہاں جہاں اس قسم کے صیغے آئیں گے میں بتاتا رہوں گا۔ تو یہ مصدر آپ نے یاد کرنے ہیں اس کے، جیسے ایک اکتساب ہے، یا آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں اکتساب، اردو میں اس کی بہت ساری مثالیں، جیسے احتشام اور اختتام، آپ خود بھی سوچ سکتے ہیں، بہت سارے صیغے جب آپ بیٹھ کے سوچیں گے تو آپ کو اردو میں مل جائیں گے۔ اور ایک ہے دوسرا ورب آتا ہے تفعیل، جیسے تسبیح، تعلیم، توہین اور تقدیر، یہ سارے تسبیح سے ملتے جلتے ہیں۔
تو ان کا ماضی آئے گا سبحا یعنی فعلا کے وزن پر آئے گا. اور یہ آپ اگر ماضی نہ بھی یاد کریں تو کوئی کنفیوژن پریشانی کی بات نہیں, ان کے مصادر بس آپ ذہن میں بٹھا لیں, جو مصدر ہے جو ورب ہے کہ یہ الفاظ ایسے ہیں کہ یعنی یہ جن کا جو اس قسم کا وزن ہو تو وہ بھی ورب ہی کا وزن ہوتا ہے. اور بعض صیغے آتے ہیں کہ اس کی جو آتے ہیں مفاعلہ کے وزن پر آتے ہیں, جیسے مضاربہ ہوتا ہے نا, بینک مضاربہ کی بیسس پر کام کر رہا ہے مضاربہ, مرابحہ, مقاتلہ, مقابلہ کہتے ہیں نا فلاں کا فلاں سے مقابلہ ہوا, مقابلہ, مناظرہ, کسی سے مناظرہ کرنا, بحث کرنا, مباحثہ, لوگ اس کو کہتے ہیں نا مباحثہ, تو اصل میں لفظ تھا مباحثہ, اور مناقشہ, اس طرح کے بہت سارے الفاظ ہیں جو اردو میں استعمال ہوتے ہیں, تو ان کا وزن آتا ہے مفاعلہ, تو یہ بھی ایک مصدر کا وزن ہے. تو مضاربہ اس کا ماضی آتا ہے ضربہ نہیں بلکہ ضاربہ, تو کہیں یہ ضاربہ آئے گا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ اصل میں ضربہ ہی تھا لیکن یہ ضاربہ کیوں ہو گیا, یہ اس وجہ سے ہوا ہے. تو ابھی صرف آپ اس کا مصدر ذہن میں رکھیں کہ مضاربہ یہ بھی مصدر کا وزن ہے, یعنی ورب کا وزن ہے, اس کا مطلب مضاربہ کرنا کسی سے. اور اسی طرح ایک وزن آتا ہے عربی میں تفاعل, جیسے تضارب, جیسے تنافس یا تقابل, تقابل ادیان ہم نے اردو میں لفظ سنا ہے تقابل, تو اس کا ماضی آتا ہے تقابلا, تو تقابل اس سے بھی بہت سارے ملتے جلتے آپ کو صیغے قرآن مجید میں ملیں گے. ایک وزن آتا ہے استفعال, جیسے استخراج, استخراج اس کا ماضی آئے گا استخرجا, یعنی چونکہ اس کا مصدر بہت لمبا چوڑا ہے تو ماضی بھی تھوڑا سا لمبا چوڑا ہو گیا, یعنی صرف ضربہ جیسا نہیں بلکہ استخرجا ذرا لمبا ہو گیا وہ. تو میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس میں آپ کنفیوز نہ ہوں, یہ جب قرآن مجید میں یہ الفاظ آئیں گے تو پھر آپ کی سمجھ میں اور اچھی طرح انشاءاللہ آ جائیں گے. تو استخراج یہ ایک مصدر ہے, اس کی اردو میں اور مثالیں ملتی ہیں, جیسے استخراج سے ملتا جلتے اور کون سا صیغہ ہیں, استرشاد اور استنصار, یہ تو ذرا گاڑی اردو ہو گئی لیکن اور بھی آسان لفظ ہیں جو آپ تھوڑا سا سوچیں گے آپ کے ذہن میں آ جائیں گے, اور خود آپ دباؤ ڈال کے بہت سارے الفاظ آپ ایسے نکال سکتے ہیں جو استفعال کے وزن پر آ رہے ہوں گے. استقبال, کسی کا استقبال کرنا, استقبال, تو یہ ہو گئے استفعال. اسی طرح تفاعل, تفاعل جیسے تکلف, تکلف یہ بھی ورب کا ایک وزن ہے, اردو میں اس کی مثال ہے تکلف اور ترجم, یا آپ سوچیں گے تو انشاءاللہ آپ کے ذہن میں آ جائیں گے, تکلف ہے, یا تدبر, تدبر ہم کہتے ہیں نا غور و فکر اور تدبر سے کام لیا, تفکر فکر کرنا, تفکر, تو اس کا جب پاسٹ آئے گا ماضی آئے گا تو تفکرا, یعنی تفکر ہے تو تفکرا, ذرا باقی سے تھوڑا سا میچ کر رہا ہے, تفکرا, غور و فکر کیا اس ایک شخص نے گزرے ہوئے زمانے میں. تو یہ چند ایسے ہمارے پاس ورب ہیں جن کی یہ مخصوص شکلیں ہیں, اگر آپ یہ ورب میں سے ایک ایک ورب بھی یاد کر لیں تو انشاءاللہ آگے گرامر کو سمجھنے میں اور بلکہ قرآن کا ترجمہ سمجھنے میں انشاءاللہ آپ کو اور زیادہ آسانی ہوگی. تو میں یہ ریپیٹ کر دیتا ہوں, یہ اسکرین پہ لکھے ہوئے ہیں, استخراج, تکلف, تسبیح اور اختتام, احتشام اور ترویج, تقدیر, یہ سارے الفاظ وائٹ اسکرین پہ یہ ترتیب سے لکھے ہوئے ہیں, اسی ترتیب سے آپ ان کو یاد کر لیں. اچھا, یہ جو جب ہمارے صیغے چینج ہوتے ہیں تو ان کا جب ماضی تھوڑا سا چینج ہوتا ہے تو مضارع بھی چینج ہو جاتا ہے. جیسے ہم نے پہلا لفظ پڑھا تھا اکتساب, اکتساب اس کا ماضی تھا اکتسبا, تو مضارع آئے گا یکتسیبو. اب اس کو رٹنے کی ضرورت نہیں ہے, جب کہیں قرآن میں یکتسیبو آئے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ یزریبو سے ملتا جلتا ہے, یعنی یزریبو اور یکتسیبو کافی آپس میں ایک دوسرے سے مل رہے ہیں, تو اس کا مطلب یزریبو کا جو مطلب ہے یکتسیبو کا بھی وہی مطلب ہوگا. تو یزریبو کا مطلب مارتا ہے یا مارے گا وہ ایک آدمی, یکتسیبو کا مطلب کماتا ہے یا کمائے گا وہ ایک آدمی گزرے حال میں یا مستقبل میں. تو اس طرح سے آپ کو ماضی اور مضارع کے تمام صیغوں کو سمجھنے میں انشاءاللہ مدد ملے گی. یہ ایک پانچواں لیکچر تھا ہمارا, آپ اس کی ذرا تھوڑی سی پریکٹس کر لیں کہ یہ آپ صرف مصدر اس کے یاد کر لیں, پھر ہم انشاءاللہ آگے چلتے ہیں, چھٹے لیکچر کی طرف چلتے ہیں.
और ये लेक्चर थोड़ा सा आपको मुश्किल लगेगा, थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा, तो मैंने बार बार बताया जितना समझ में आ जाए ठीक है, जो नहीं आएगा तो वो आगे इंशाल्लाह आसानी से आपकी जब हम कुरान का तर्जमा अमली तौर पर पढ़ेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। आज हम पढ़ेंगे कि काम, आपने देखा होगा कि हर ज़बान में काम करने वाले का एक अलग से लफ्ज़ होता है। जैसे किसी ने किसी को खुदा न ख्वास्ता कत्ल कर दिया तो उस कत्ल करने वाले के लिए एक अलग लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, एक मखसूस है, जैसे कातिल, उसको कातिल कहा जाता है। ड्राइव का माना ड्राइव करना गाड़ी, तो जो गाड़ी को ड्राइव करने वाला है उसको हम क्या कहते हैं, ड्राइवर। टीच का मतलब पढ़ाना, जो टीच करने वाला है उसको हम क्या कहेंगे, टीचर। तो जैसे इंग्लिश में और उर्दू में एक मखसूस वज़न होता है तो ऐसे ही अरबी में भी एक ख़ास वज़न होता है कि जिसको जो यानी एक ख़ास स्ट्रक्चर होता है, एक ढांचा होता है, उसे देख के हमें लग जाता है कि भाई इसके इसका क्या मतलब है, और ये काम करने वाला है यानी काम करने वाले पर वो दलालत कर रहा होता है। हमने दो गर्दानें याद की थी, ज़रबा की और यज़रिबू की। तो ज़रबा का माना उसने मारा, यज़रिबू का माना वो मारता है, तो ज़ारिबुन का माना मारने वाला। तो क्या पता चला हमें, फ़ाइलुन का जहाँ वज़न आएगा, फ़ाइलुन यानी फ़ाइलुन जैसी शक्ल या सूरत जहाँ हमें नज़र आएगी तो उसका मतलब क्या होगा, काम करने वाला। अब आप इसकी बहुत सारी मिसालें देख सकते हैं उर्दू में, कातिल कत्ल करने वाला, साबिर सब्र करने वाला, और माजिद बुजुर्गी वाला, वाजिद पाने वाला, और आलिम इल्म वाला यानी इल्म जानने वाला या जानने वाला, और साकिब चमकने वाला। इस तरह बहुत सारे अल्फाज हैं फ़ाइल के वज़न पर जो आपको अरबी में नज़र आएंगे, और ऐसे सीगे को इसमें फ़ाइल कहते हैं यानी काम करने वाला। तो इसी के आखिर में जब ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाएगी, जैसे ज़ारिब मारने वाला, ज़ारिबतुन मारने वाली, और ज़ारिबानी दो मारने वाले, ज़ारिबूना बहुत सारे मारने वाले, जैसे मुस्लिम से मुस्लिमूना तो ज़ारिबुन से ज़ारिब से ज़ारिबूना, या ज़ारिबीना भी कहते हैं, ज़ारिबूना भी कहते हैं। जैसे हम कहते हैं ना मुस्लिमीन, बहुत सारे मुसलमान, तो मुस्लिमीन भी कह सकते हैं, मुस्लिमून भी, अलग अलग इस्तेमाल है लेकिन आपको इतनी बारीकी में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मुस्लिम एक मुस्लिम और मुस्लिमून बहुत सारे मुसलमान, ज़ारिब एक मारने वाला, ज़ारिबूना बहुत सारे मारने वाले। अब जैसे मारने वाला या काम करने वाले का एक सीगा है तो जिस पे काम किया जाए उसके लिए भी एक मखसूस सीगा इस्तेमाल होता है अरबी में। कातिल जिसने कत्ल किया, मकतूल जिसका कत्ल हुआ, तो ज़ारिब जिसने मारा, मजरूब जिसको मारा गया, आकिल खाने वाला, मअकूल जिसको खाया गया। लीलाफी कुरैश में है ना, फजअलहुम कअस्फिम मअकूल, यानी अल्लाह ने उनको ऐसा बना दिया हाथी वालों को, कअस्फिन एक चारे की तरह, मअकूल जो खाया गया वो, यानी जिसको खा लिया हो ऐसा चारा। तो मफ़ऊल का जो वज़न है ये किस पर दलालत करेगा, कि इस पर बाकायदा काम हुआ है। इसी के आखिर में ता लगा देंगे तो मुअन्नस का सीगा बन जाएगा। जैसे मकतूल जिस पर काम यानी जिसको कत्ल किया गया हो, और मकतूला जो कत्ल की गई हो, तो ये इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि आपको समझने में कोई मुश्किल नहीं होगी, बहुत आसान है। कातिल कत्ल करने वाला, मकतूल जिसका कत्ल किया गया हो। अलबत्त एक छोटी सी कन्फ्यूजन आपको हो सकती है, वो ये कि ये जो हमने दूसरे मसदर पढ़े थे ना, इस्तिफ़ाल और इफ्तियाल और मुजारबा, इनका जो इसमें फ़ाइल है ये थोड़ा सा चेंज होता है। यानी बाज़ सीगे ऐसे होते हैं कि उनका इसमें फ़ाइल ऐसे आएगा कि जो फ़ेले मुजारे हैं ना उसी में थोड़ी सी चेंजिंग कर देंगे आप। जैसे इस्तखरजा ये माजी है, यस्तखरिजू ये मुजारे है, तो इसका इसमें फ़ाइल बनेगा मुस्तखरिजुन। यानी यस्तखरिजू को मैं शुरू में या हटा के मीम लगा दें शुरू में और पेश कर दें उसको, तो मुस्तखरिजुन, तो ये क्या बन गया, इसमें फ़ाइल। इक्तिसाब माजी आता है इक्तसबा, मुजारे आएगा यक्तसिबू, इसमें फ़ाइल आएगा मुक्तसिबुन, यानी यक्तसिबू ही इसको मुक्तसिबुन बना दिया। आप ये उस पर स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यक्तसिबू था तो सिर्फ शुरू में या हटाया है और मीम पे पेश कर दिया तो मुक्तसिबू कर दिया, और आखिर में तनवीन भी ले आया यानी दो ज़बर दो पेश कर दिया, तो ये बन गया मुक्तसिबुन। अगर इस पर कन्फ्यूज़ हो रहे हैं तो भी बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ कि परेशान ना हो, जब ये कुरान मजीद में हम जब अमली तौर पर उसका तर्जमा पढ़ेंगे तो ये प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी, आपको समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। अभी सिर्फ एक हल्का सा खाका मैं आपके जहन में बिठाना चाहता हूँ,
ابھی جو آپ نے کرنا ہے کا کام ہے وہ آپ نے ماضی اور مضارع کی جو گردانیں میں نے آپ کو یاد کروائی تھیں ان کو فوکس کرنا ہے، ان کو اچھی طرح یاد کرنا ہے، ان کا ترجمہ اور آپ نے ذہن میں اچھی طرح سے بٹھانا ہے پریکٹس کر کے۔ تو یہ تو ہو گیا اس میں فائل بنانے کا طریقہ، یعنی اس میں فائل کے خلاصہ یہ نکلا کہ دو طریقے ہیں، ایک تو یہ کہ فاعلن کا وزن آئے گا اور ایک طریقہ یہ کہ فعل مضارع جو ہے نا اسی میں تھوڑی سی چینجنگ کی جائیں گی تو وہ اس میں فائل بن جائے گا، یعنی کام کرنے والا بن جائے گا۔ اب ایک ہم بہت اہم چیز پڑھ رہے ہیں آج جو اسی لیکچر کا حصہ ہے، وہ یہ ہے کہ آرڈر کا صیغہ بنانے کا کیا طریقہ ہے، یعنی ایک تو ہے ضربہ اس نے مارا، یضربو وہ مارتا ہے، آپ کسی کو آرڈر دے رہے ہیں کہ تم یہ کام کرو مارو، بہت آسان ہے۔ یہ جو فعل مضارع ہے نا یضربو یضربو، اس میں تھوڑی سی چینجنگ آپ نے کرنی ہے کہ اس کے شروع میں آپ نے جو یضربو میں جو یا ہے نا وہ ہٹا دینی ہے اور شروع میں الف لگا دینا ہے آپ نے، یعنی تین کام کرنے ہیں جو آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ تینوں کام اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوں گے۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ شروع سے یا ہٹانی ہے، دوسرا کام آپ نے کیا کرنا ہے کہ یا ہٹا کے الف لے آنا ہے شروع میں، وہ الف کبھی زبر ہوگا اس الف پہ، کبھی زیر ہوگا، کبھی پیش ہوگا، وہ اس کی گہرائی میں آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ سمجھ میں ذہن میں رکھیں کہ کبھی زبر آئے گا، کبھی زیر آئے گا، کبھی پیش آئے گا، اور آخر میں آپ نے جو پیش تھا اس کو ہٹا کے اس کو ساکن کر دینا ہے۔ تو یضربو سے بن گیا اضرب اضرب، تضربو سے بن گیا اضرب اضرب کا معنی مار، یعنی ایک آدمی سے آپ خطاب کر رہے ہیں، کیونکہ آرڈر ہمیشہ سامنے والے کو دیا جاتا ہے، آرڈر اس کو نہیں ہوتا کہ مارے وہ، یہ امر نہیں ہے، یہ آرڈر نہیں ہے، یہ تو ایک خواہش ہے آپ کی کہ وہ اسے چاہیے کہ وہ یہ کام کرے۔ تو اضرب مار، یعنی ایک مرد سے خطاب ہو رہا ہے، اضربا تم دونوں مرد مارو جا کے کسی تیسرے کو، اضربو تم سب مرد مارو، اضربی تو ایک عورت، یعنی مار تو ایک عورت، اضربا تم دو عورتیں، اضربنا اضربنا تم سب عورتیں۔ تو یہ گردان بھی آپ نے یاد کرنی ہے، یہ صرف اس کے چھ صیغے ہیں ٹوٹل، اس لیے یاد کرنے میں آسانی ہوگی، اضرب اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا۔ اضرب کا مطلب تم ایک مرد مارو، تم دو مردوں سے خطاب ہو رہے کہ تم دو مرد جا کے مارو، تم سب عورتیں سوری تم سب مرد، تو ایک عورت، تم دو عورتیں، تم سب عورتیں، یعنی جب ایک مرد سے خطاب ہوگا تو اضرب، دو مردوں سے خطاب ہوگا تو اضربا، بہت سارے مردوں سے خطاب ہوگا تو اضربو، ایک عورت سے خطاب ہوگا تو اضربی، دو عورتوں سے خطاب ہوگا تو اضربا، بہت ساری عورتوں سے خطاب ہوگا تو اضربنا۔ تو یہ آپ امر کی چھ صیغے ہیں، یہ آپ اچھی طرح یاد کر لیں تو اس کے بعد آپ کو مزید کوئی صیغہ رٹنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ اتنی گردانیں آپ یاد کریں گے تو مجھے امید ہے اللہ کی رحمت سے کہ آپ کے بس پوری گرامر انشاءاللہ جو قرآن کو سمجھنے میں آپ کو مدد دے گی وہ آپ اس پر انشاءاللہ قابو پا لیں گے، اور آپ نے یہ باڈی لینگویج کے ساتھ یاد کرنے ہیں یہ چھ کے چھ صیغے، اضرب اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا۔ تو اب ہم قرآن میں دیکھیں گے بہت سارے صیغے اس سے ملتے جلتے آ رہے ہوں گے، تو آپ کو فوراً سمجھ میں آ جائے گا اچھا یہ امر کا صیغہ ہے، واقعی ہم نے جو چھ صیغے پڑھے تھے ان میں سے کس صیغے سے یہ میچ کر رہا ہے۔ یہ ہماری آج چھ کی کلاس تھی اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر چھ کلاسیں آپ اچھی طرح سے ازبر کر لیں تو آپ کی وہ بنیاد کسی حد تک مضبوط ہو جائے گی جس پر آگے ہم نے قرآن کو سمجھنا ہے۔ گرامر کا مزید بھی کچھ حصہ میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن اب وہ حصہ بتاؤں گا جو ہم قرآن کے دوران ہی، یعنی تفسیر کے دوران ہی پڑھیں گے۔ یہ تو کچھ بیسکس تھیں جن کو آپ نے پہلے سیکھنا ضروری تھا، یعنی جس کے لیے ضروری تھا کہ آپ پہلے سے وہ سیکھیں۔ اب جو ہماری گرامر چلے گی وہ جہاں جہاں قرآن میں جو جو لفظ آتا جائے گا تو میں وہیں سمجھاتا جاؤں گا کہ یہ گرامر کے لحاظ سے یوں بنتا ہے اور اس طرح اس کا یہ وزن ہے، تو جو بھی جس کا بھی یہ وزن ہوگا اس کا یہ مطلب ہوگا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات جو بھی میرا لیکچر یہ سن رہے ہیں، یہ میرے چھ لیکچرز کو آپ اچھی طرح سے سمجھیں گے، پریکٹس کریں گے، اس کی مشق کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ اس کا تکرار کریں گے، تو انشاءاللہ پھر آگے ہمیں قرآن کو سمجھنے میں بہت آسانی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ